अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आजम बाजवा हाजिर खिदमत है। नाजरीन, 24 तारीख की सुबह को थाना मांगा मंडी का इलाका है कि वहां से पुलिस को इतला मिलती है कि नामनू मुल्ज़मान की जानिब से एक लाश को जो है वो जला दिया गया है और वो लाश जो है वो एक नौजवान की है, जिसकी इतला पर मुतलका पुलिस जो थाना मांगा मंडी है वो जाए वकूआ पर पहुंचती है और तमाम तर शवाहिद जो है वो इकट्ठे कर लेती है। शवाहिद इकट्ठे करने के बाद पुलिस जो है उस नौजवान की लाश को अपनी तहवील में लेती है और तहवील में लेने के बाद जरूरी कार्रवाई जो थी पुलिस की वो करने के बाद लाश को जो है वो डेड हाउस मुंतकिल कर दिया जाता है। इसके बाद पुलिस की जानिब से जो है वो इसके जो डेड बॉडी मिली थी जिस नौजवान की, इसके जो वारसान हैं उनकी तलाश शुरू कर दी जाती है। दूसरी जानिब ये जो नौजवान जिसकी लाश को जलाया गया था, इसकी गुमशुदगी के हवाले से इसके जो लवाहकीन थे इनकी जानिब से थाना फैसल टाउन के इलाका में जो है वो मुकदमा दर्ज कराया जाता है कि इनका जो बेटा है वो लापता हो गया है। वहाँ पर 365 के तहत इस नौजवान की गुमशुदगी का जो है वो मुकदमा दर्ज कर लिया जाता है। राना रईस और 23 साल इसकी उम्र थी और ये कोरियर का काम करता था। जब इसके लवाहकीन की जानिब से छानबीन की गई कि इनका बेटा जो है वो रात को पार्सल डिलीवर करने गया है और उसके बाद वापस घर नहीं आया, फिर उन्होंने उस कंपनी से रब्ता किया। आहिस्ता आहिस्ता जो है जिस जगह पे उसने पार्सल लास्ट डिलीवर किया उस घर का एड्रेस जो है वो सामने आता है। एड्रेस मिलने के बाद जो है वो फिर पता करते हैं कि वहाँ पर गया और वहाँ पर फिर क्या हुआ या किस तरह हुआ वो मुतलका पुलिस को बताते हैं और फिर थाना मांगा मंडी की जो पुलिस है उससे रब्ता किया जाता है। थाना मांगा मंडी की जो पुलिस है वो अपनी इन्वेस्टिगेशन करती है। बिल आखिर वो उस घर तक पहुंच जाते हैं कि जहां पर ये 23 साल नौजवान राना रईस जाकर अपना पार्सल जो है उनके घर में डिलीवर करता है और डिलीवर करने के बाद वहीं पर उसको जो है वो अंदर बुलाया जाता है। अंदर बुलाने के बाद उसे कत्ल कर दिया जाता है। कत्ल करने के बाद उसकी लाश को जो है वो फिर मांगा मंडी के इलाके में जाकर जलाया जाता है। वजह नाज उसके जो लवाहकीन हैं वो मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे भी जानेंगे कि इतना शफाक खाना कत्ल किस तरह और क्यों किया गया। और सबसे पहले तो ये कि जब डेड बॉडी मिलती है पुलिस को यही पता नहीं चलता कि ये नौजवान कहाँ का रिहायशी है और इसे कत्ल क्यों किया गया है। ये सारी की सारी जो एफर्ट है ये राना रईस जो मकतूल है इसके लवाहकीन, इसके वालिदैन की जानिब से, इसके भाइयों की जानिब से की जाती है कि इनका प्यारा जो है वो नहीं मिल रहा। बिल आकर ये कड़ियाँ से कड़ियाँ कैसे मिली। मैं इस वक्त राना रईस के रईसगाह के बाहर मौजूद हूँ और ये उसके लवाहकीन है जो इस वक्त इंतहाई गमज़ुदा है, अफसोस में बैठे हुए हैं और इनके पास चलते हैं। इस वक्त मैं राना रईस की रहायशगाह में मौजूद हूँ। ये उनका घर है, देखा जा सकता है कि यहाँ पर वो रहायश पजीर थे और मेरे साथ इस वक्त उनके बड़े भाई मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। अच्छा सर, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, ये बताइएगा कि जब मांगा मंडी के इलाका से डेड बॉडी मिलती है आपको कैसे पता चलता है कि ये आपका भाई था? पुलिस ने आपसे रब्ता किया या कि आपने खुद थाना मांगा मंडी से रब्ता किया? हमने रब्ता नहीं किया। जब हम लोग पुलिस स्टेशन गए, मुलजिमान को पकड़ा है, उसके बाद जो इन्वेस्टिगेशन थे हमारे आईओ उन्होंने हमें खुद कहा कि कहते एक हमें डेड बॉडी मिली है, ठीक है आप ठीक से पहचान लोगे, कैमरा में हो गए। हमने कहा पहचान ले गए, हमारा भाई है। कहता आप हमारे साथ चले। फिर हम लोग जब हॉस्पिटल गए सर्द खाने, जब हमने डेड बॉडी देखी अपने भाई की, हमारी तो चीखें निकल गई। ये छोटा भाई हमारा जो कोरियर कंपनी में जॉब करता है, ट्रैक से नाम से कंपनी है, उनके पार्सल डिलीवर करता था, जॉब करता था। इसकी ड्यूटी थी हाई कोर्ट सोसाइटी में UMT वाली साइड पे। वहाँ पर गए पार्सल डिलीवर करने, रात को 11 साढ़े 11 बजे घर से निकला। फाइनल पार्सल था उसका कि मैं पार्सल एक डिलीवर करके आ रहा हूँ, मुझे कॉल्स आ रही हैं उनकी, मैं पार्सल देने जा रहा हूँ। वालदा ने कहा भी उसको कि तू सुबह दे दी, दफ़ा मार छोड़ दे इसको। कहता माँ जी मैं दे के आ रहा हूँ, अभी आ जाऊँगा आधे घंटे तक। लड़का गया हमारा वहीं पे पार्सल देने, उसके बाद घर नहीं आया वापस। अगले दिन हम लोगों ने उसको रात को भी कॉलें की, नंबर उसका बंद। अगले दिन भी देखा कॉलें बंद। हमने कंपनी से पता करा कि लड़का हमारा घर नहीं आया। उन्होंने कोरियर के हिसाब से हमें बताया, अपने जो डाटा के हिसाब से, कि ये कोरियर रहता था उनका, ये कोरियर देने गया लेकिन ये अभी तक पार्सल नहीं हुआ, ये डिलीवर नहीं हुआ। वो क्यों नहीं हुआ? जब हम लोग वहाँ पर गए हमें पता चला है,
ہم لوگ وہاں پہ پولیس جس جو ایڈریس لکھا ہوا تھا ایڈریس کمپنی وہاں پر آپ گئے وہاں پر اور ہم گمشدگی کے حوالے سے آپ نے کوئی مقدمہ درج کروایا تھا؟ گمشدگی حوالے سے ہم نے 15 پہ کال کی، پولیس سے رابطہ کیا، پولیس نے آئے، پولیس ہم لوگ گئے پولیس اسٹیشن میں، وہاں پہ انہوں نے ہماری کمپلین لکھی. انہوں نے کہا کہ آپ تھوڑا سا ویٹ کر لیں، ہم لوگ نا ایف آئی آر دے دیں گے، ابھی یہ کمپلین ہے، اس کے بعد نا ہم لوگ ایف آئی آر دے کے نا ہم لوگ ریٹ کر لیں گے. ہم نے کہا ٹھیک ہے. تھوڑا سا ٹائم گزرا ہے، جیسے جیسے ٹائم گزرتا گیا ہمارا صبر کا پیمانہ ٹوٹتا گیا. لفظ جگر تھا. ہم لوگ پولیس کو کانٹیکٹ کیا ہم نے، انہوں نے کہا آپ آ جائیں، ایف آئی آر کی کاپی لے لیں. کاپی لینے کے بعد ہم لوگوں نے ان کو بتایا کہ فلاں جگہ پہ اس طرح یہ ریزن ہے. پولیس ہمارے ساتھ گئی، وہاں پہ ریڈ کی. پہلے تو وہ مانے نا، کہتے نہیں جی ہمارا ہے ہی نہیں، کہیں اور آپ غلط ایڈریس پہ آ گئے. جب پولیس والوں کو جب پوری ڈیٹیلز دی، کمپنی کی جو میسیجز تھے وہ پوری وہ تھی، ان کو دیا پولیس والوں کو، انہوں نے بلایا اس یہ بندے. تھانہ فیصل ٹاؤن تھا؟ تھانہ فیصل ٹاؤن تھا، تھانہ فیصل ٹاؤن تھا. ہم نے ریڈ کی لاہور ہائی کورٹ سوسائٹی یو ایم ٹی والی سائڈ پہ، ریڈ کیا ان کے گھر میں؟ ان کے گھر میں. جب ان کو بلایا وہ بڑی موج مستی سے، دونوں میاں بیوی تھے، وہ تو کھانا کھانے گئے. اس نے کہا جی یہ میرا بھائی ہے، میری بھابھی، دونوں کھانا کھانے گئے. پولیس والے نے کہا بلاؤ اس کو. وہ آئے، ان کو جب پکڑا انہوں نے بڑی بدتمیزی سے وہ بات کر رہے تھے پولیس والوں کے ساتھ بھی. تو پولیس والوں نے پکڑ کے ان کو ہاتھ کڑی لگا کے گاڑی میں ڈالا، لے کے ادھر آ گئے پولیس اسٹیشن. خاتون تھی وہ وہیں سے بھاگ گئی. پھر خاتون کو لے کر آئے پولیس والے، ان کو لے کے آئے تو پھر انہوں نے ہمیں کہا کہ ایک ہمیں اس طرح نامعلوم ڈیڈ باڈی ملی ہے مانگا منڈی کی حدود سے. وہ پولیس نے وہاں پہ سرد خانے جمع کروا دیا. ٹھیک ہے، اللہ کرے وہ آپ کی نہ ہو، لیکن آپ ہمارے ساتھ چلیں، آپ ہوش و بات سے پہچان سکتے ہیں. ہم نے کہا پہچان لیں گے، ہمارا بھائی ہے. ہم لوگ گئے، جب سرد خانے ہم نے دیکھا ہمارے پاؤں تلے زمین نکل گئی. یہ تو ہمارا ہی بچہ ہے، اس کے ہاتھ پاؤں باندھے ہوئے تھے پیچھے کی طرف. ٹھیک ہے، پورا جلا ہوا تھا، آپ نے دیکھا ہوگا وہ تو پورا جلا ہوا تھا. اب میں اس قوم سے یہ سوال کرتا ہوں کہ کیا ہمارے معاشرے میں ایسا کرنا چاہیے؟ کیا ایسا کہیں دیکھا آپ نے انسیڈنٹ؟ اب ملزمان فیصل ٹاؤن میں بند ہیں یا تھانہ مانگا منڈی میں بند ہیں؟ ملزمان اس وقت جو ہے مانگا منڈی تھانے میں بند ہے. آپ کی 302 کی پھر دوبارہ ایف آئی آر ہوئی ہے، وہ کہاں پہ ہوئی ہے؟ وہ ایک ہماری ادھر ہوئی ہے 365 کی، اغوا برائے توان کی. اس کے بعد جو مانگا منڈی کے حدود میں ہوئی ہے وہ نامعلوم تھی، پہلے نامعلوم ڈیڈ باڈی کی تھی. اس کے بعد انہوں نے 302 نامزد کیا ہے. 302 کی جو مانگا منڈی میں ہوئی ہے ہماری ایف آئی آر جو ہے. اب پولیس اس پہ کام کر رہی ہے، اپنی انویسٹیگیشن وغیرہ کر رہی، وہ کر رہے ہیں اپنا کام. اچھا، وجہ نات کوئی سامنے آئی کہ کیوں قتل کیا گیا؟ اتنی شفافیت جو ہے کیوں کی گئی؟ وجہ نات ابھی تک کچھ نہیں سامنے آئی. پولیس نے ان کو پوچھا، انہوں نے کہا جی ہم نے عزت غیرت کی خاطر مارا ہے. غیرت اس کا کیا ان کے لینا دینا تھا، ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا. ٹھیک ہے، اگر تھا بھی تو دونوں کو اسے کرتے، دونوں کو مارتے، دونوں کو جلاتے، پھر انسانیت جو تھی وہ پتہ چلتی نا. انسانیت انسان ہی ہے. 23 سال کا نوجوان تھا اور کوریئر کمپنی میں کام کرتا تھا، اور انتہائی شریف اور نفیس بچہ تھا. آج تک اس نے کسی کے ساتھ جو ہے کہ ایسی کوئی اونچ نیچ والی بات نہیں کی، کسی کے ساتھ ایسا معاملات نہیں تھا. بڑے اچھے طریقے سے وہ رہتا تھا. پتہ نہیں کیا ہوا ہے، بڑا درندوں کے ساتھ انہوں نے ایسا معاملات بنائے ہیں، بچے کو جلا دیا ہے. بڑا ظلم کیا انہوں نے، ایسا ظلم کیا کہ جو غیر مسلم بھی ہوں وہ نہیں کرتے جیسا انہوں نے ظلم کیا ہے. ان کے والد صاحب ہیں وہ بیمار ہیں، والدہ بیمار ہے، بڑے بھائی ہیں. اس دن سے یہاں پہ تو قیامت کا منظر ٹوٹا ہو. پولیس کی جانب سے انویسٹیگیشن کا عمل جو ہے وہ جاری ہے. یہ اس نوجوان کے والد ہیں جو کہ اس وقت بے بسی کی تصویر بنے ہوئے ہیں. شاید وہ ابھی بھی آنکھیں بچھائے انتظار کر رہے ہیں کہ ان کا بیٹا آ جائے. یہ تو اسے پتہ، جس کا پیارا، جس کا لگتے جگر اس دنیا سے چلا جاتا ہے. اب میں ان سے بات کرنے کی کوشش کروں گا لیکن یہ بات نہیں کر سکیں گے، کیونکہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر اس وقت وہ اپنے بیٹے کی جدائی میں غمزدہ ہیں. تو اس طرح کی شفافیت کا مظاہرہ کرنا ہمارے اس معاشرے میں سمجھ سے بالکل بالا تر ہے کہ یہ ہمارا معاشرہ کس سائڈ پہ چلا گیا. اگر رانا رئیس گناہ گار تھا تو قانون موجود تھا، قانونی طریقے سے اس کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جاتی. یہ کہاں کا انصاف تھا کہ اسے قتل کیا گیا. قتل کرنے کے بعد اس کی لاش کو مانگا منڈی کی حدود میں رات کی تاریکی میں لے کر جایا جاتا ہے اور وہاں پر اس پہ پیٹرول چھڑک کے یا کوئی بھی چیز چھڑک کر اس کی ڈیڈ باڈی کو جلا دیا جاتا ہے تاکہ اس کی شناخت جو ہے وہ ختم ہو جائے. تو ناظرین، اب یہ مظلوم خاندان جو اس وقت بے بسی کی تصویر بنا بیٹھا ہے، اعلیٰ حکام سے ان کی اس وقت اپیل بھی ہے اور یہ آس اور امید لگائے بھی بیٹھے ہوئے ہیں کہ
کہ ان کو جو ہے ان کے بیٹے کے خون کا انصاف دیا جائے اور جو ملزمان اس گھنونے کھیل میں شامل ہیں انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان اعظم باجوہ کو اجازت دیں، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔